فرمائش میں اشعار نوحے کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں. ہائے حسین ہائے حسین ہائے حسین ہائے حسین ہائے حسین ہائے حسین سب امید میں سب کے مادم کیجیے. کس طرح آپ کی فرقت میں جیے گی صغرا جان لے لے گا یہ تنہائی کا لمحہ لمحہ گرم یا سردی کبھی اس کو ہوئے آب و غذا کس طرح کھائے گی بیمار وہ کھانا تنہا بس یہی سوچ کے دل درد سے بھر آئے حسین آپ پردیس کو جاتے ہیں بتاتے جائیں آپ پردیس کو جاتے ہیں بتاتے جائیں لوٹ کے آئیں گے کب پہر خدا فرمائیں آپ اس دختر بیمار کو یہ بتلائیں آپ کے ہجر میں کس طرح سکون ہم پائیں کیا کرے یاد تمہاری جو کبھی آئے حسین دن ہے گرمی کے کڑی دھوپ سفر میں ہوگی ہو گیا ختم اگر راہ میں پانی جو کبھی پیاس تو آپ کو برداشت نہیں ہو سکتی آپ کے بعد ستائے گی ہمیں فکر یہی خیر سے لوٹ کے کس روز وطن آئے حسین الغرض دشت میں جب صبح شہادت آئی الغرض دشت میں جب صبح شہادت آئی یعنی اولاد محمد پہ قیامت آئی پیاسے والی سکینہ پہ نقاہت آئی رو دیے شاہ خدا غازی کو رقت آئی بولی زینب کہیں اس غم میں نہ مر جائے حسین چل گیا گردن شبیر پہ آخر خنجر مر گئے قاسم و عباس و جناب اکبر تیر سے پیاس بجھی سو گئے رن میں اصغر اور دروازہ خیمہ پہ کھڑی تھی مادر گھر سے ایسے گئے پھر لوٹ کے نہ آئے حسین یہ خبر کاشف و ریحان نہ صغرا کو ہوئی قتل کنبا ہوا باقی نہ رہا اب کوئی سر پہ اب زینب و کلثوم کے چادر نہ رہی ہائے صغرا تیری تقدیر میں ہے تنہائی خیریت کا تجھے خط بھی تو نہ لکھ پائے حسین